ویلکم بیک. تو بلٹن کے آغاز میں آپ کو افسوسناک خبر دیں. نامور اداکار گلاب چانڈیو طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے ہیں. انہیں دو روز پہلے نجی اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا. آجز جمالی ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں, تفصیل ان سے جانیں گے. آجز بتائیے گا, کتنے عرصے سے بیمار تھے؟ جی یہ ملک کے معروف اداکار ہیں گلاب چانڈیو, جن کا انتقال ہو گیا ہے تھوڑی دیر قبل ایک مقامی نجی اسپتال میں. یہ دو روز سے داخل تھے, ویسے عرصے دراز سے یہ علیل تھے, ان کا علاج بھی چل رہا تھا. گلاب چانڈیو صدارتی ایوارڈ یافتہ اداکار تھے. 300 سے زائد اردو اور سندھی ڈراموں میں انہوں نے کام کیا, لا تعداد فلموں میں کام کیا اور لا تعداد ایوارڈز حاصل کیے تھے. 61 برس کی عمر میں آج ان کے انتقال کی خبر آئی ہے. ان کے بیٹے سے جو ہماری بات ہوئی ہے اس کے بقول کہ یہ نواب شاہ سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کی جسد خاکی کو نواب شاہ روانہ کیا جائے گا. ان کی نماز جنازہ اور تدفین بھی نواب شاہ میں ہی ہوگی. جی بہت شکریہ عاجز جمالی.